حضرات گرامی، جیسا کہ میں پہلے بھی عرض کر چکا ہوں کہ فرینڈز ریسٹورنٹ کلب کا یہ روایتی مشاعرہ اور آج کا یہ مشاعرہ 60واں مشاعرہ ہے، سالانہ مشاعرہ جو ادارہ ارباب سخن کے زیر اہتمام منعقد ہے. اور یہ آج کے اس پروگرام کی خصوصیت یہ ہے کہ گومتی ایجنسی لکھنؤ والے حضرات یہاں پر تشریف لائے ہوئے ہیں اور اس پروگرام کو باقاعدہ ریکارڈ کر رہے ہیں، اور یہ خلیجی ممالک میں کم از کم 12-15 ملکوں میں دکھایا جائے گا، اور بہت سارے لاکھوں افراد جو ہے اس مشاعرے کو دیکھیں گے، آپ کے کلام کو سنیں گے، سماعت فرمائیں گے. تو یہ ایک اور بھی سمجھ لیجئے کہ ایک تاریخی حیثیت کا حامل یہ مشاعرہ ہو گیا ہے. شعراء کرام یکے بعد دیگرے اپنا معیاری کلام پیش کر رہے ہیں، اور اسی سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے میں بڑے ہی ادب سے جناب کمال الدین کمال صاحب سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ مائک پہ تشریف لائیں اور اپنے کلام سے ہم سب کو نوازیں. جناب کمال الدین کمال صاحب. غزل کا مطلب پیش کرتا ہوں صدر محترم. خاموش تبسم ہے پرکیف ترانے ہیں. کیا بات ہے. خاموش تبسم ہے پرکیف ترانے ہیں. خاموش تبسم ہے پرکیف ترانے ہیں. لب پہ محبت کے رنگ نو فسانے ہیں. کیا بات ہے بھائی. واہ واہ. خاموش تبسم ہے پرکیف ہر لب پہ محبت کے رنگین فسانے ہیں. شعر پیش کرتا ہوں. ارشاد ارشاد. تنہائی میں بھی تو روتا ہے تڑپتے ہیں. تنہائی میں بھی تو روتا ہے تڑپتا ہے. ایک کو ہم خود بھی تو دیوانے کمر. واہ واہ. ایک ہم ہی نہیں بے خود وہ بھی تو دیوانے. میں بھی تو ایک کو ہم ہی نہیں بے خود وہ بھی تو دیوانہ ہے. اور حافظ صاحب یہ بھی ارشاد ارشاد. کیا بات ہے. بستے ہو
बस्ती हो बस्ती हो के सहारा जंगल हो क्या हम प्यार के मारों के हर सम तो ठिकाना है हम प्यार के मारों के हर सम तो ठिकाना है बहुत खूब बहुत खूब इरशाद जब लब मोहब्बत का इतना ही फसाना है महरूम मैं मोहब्बत का इतना ही फसाना है और मक्ते का शेर पेश करता हूँ शुक्रिया।